محمود اور محمد دو جگ کا سردار جان سے پیارا راج دولارا جان سے پیارا راج دولارا رحمت کی سرکار مدنی اللہ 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 رحمت عالم سو جا رحمت عالم تمہیں تو سو جا رحمت عالم تو جگ کے سلطان مدنی اللہ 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 تسیم صاحبی نے جاتے جاتے شیر پڑھا اس کا عشق تھا کہہ دیا کہ یہ جو ماہ ربیع النور ہے مقوم یہ شعر کہا کہ یہ 10 برس یا 20 برس تو رہے یہی مقوم تھا نا میں ذرا اپنے عشق میں یہ بات کروں کہ رہے تو وہ جو جائے رہے تو وہ جائے جسے میں یہاں سے نعت پڑھ کے جاؤں گا کوئی قویز بھائی رک جاؤں میں جاؤں گا تو رکوں گا نا اگر میں جاؤں ہی نا تو کون کہے گا رکوں میں دعوے کے ساتھ کہتا ہوں یہ لوگ کہتے ہیں نا کہ یہ سنیوں کو نہیں کیا ہو گیا جب دیکھو میلاد دن کو میلاد رات کو میلاد 11ویں کو میلاد 12ویں کو میلاد 15ویں کو میلاد جب دیکھو میلاد ارے میلاد کرنے تو ایک دفعہ آتا ہے ایک دفعہ مناؤ نا کہ روز روز میلاد کیوں دیکھو ہم جانتے ہیں الحمدللہ کہ ربیع النور شریف کا مہینہ سال میں ایک دفعہ آتا ہے لیکن جس تاریخ کو حضور آئے نا وہ تاریخ ہر مہینے میں ایک دفعہ آتی ہے اور جس دن آئے وہ دن ہر ہفتے میں ایک دفعہ آتا ہے اور جس گھڑی آئے لوگ کہیں گے وہ گھڑی روز آتی ہے نہیں آئے تو وہ جو جائے میں یہی کہتا ہوں آئے وہ جو جائے اس وقت ہمارے یہاں انگلینڈ میں ایلیفنٹ میں 11:15 اور پاکستان میں 4:15 بنگلہ دیش میں 5:15 کے قریب ہے نا جب پورے سے 5:15 ہے نا اس وقت وہاں صبح صادق ہوگی اس وقت وہاں صبح صادق ہوگی اور یاد رکھنا صبح صادق جو ہے صبح صادق یہ ایسی گھڑی ہے جو کبھی ختم ہی نہیں ہوتی دنیا میں کہیں نہ کہیں صبح صادق ہوتی ہے تو جس طرح حضور کی یہ صبح صادق والی گھڑی کبھی ختم نہیں ہوتی نا اس طرح ہمارا کبھی میلاد ختم ہی نہیں ہوگا انشاءاللہ اللہ اللہ جشن آمد رسول اللہ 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 اللہ
بی آمنہ کے پھول اللہ ہی اللہ بی بی آمنہ کے پھول اللہ ہی اللہ اللہ ہی اللہ بولو اللہ ہی اللہ اللہ ہی اللہ بولو اللہ ہی اللہ جشن آمد رسول اللہ ہی اللہ جبکہ سرکار تشریف لانے لگے حور و غلمان بھی خوشیاں منانے لگے جبکہ سرکار تشریف لانے لگے حور و غلمان بھی خوشیاں منانے لگے ہر طرف نور کی روشنی چھا گئی مصطفیٰ کیا ملے زندگی مل گئی اے حلیمہ تیری گود میں آ گئے دونوں عالم کے رسول اللہ ہی اللہ دونوں عالم کے رسول اللہ ہی اللہ اللہ ہی اللہ بولو اللہ ہی اللہ اللہ ہی اللہ بولو اللہ ہی اللہ جشن آمد رسول اللہ ہی اللہ جشن آمد رسول اللہ ہی اللہ شادیاں نے خوشی کے بجائے گئے شادی کے نغمے سب کو سنائے گئے ارے شادیاں نے خوشی کے بجائے گئے شادی کے نغمے سب کو سنائے گئے ہر طرف شور سلے علا ہو گیا آج پیدا حبیب خدا ہو گیا پھر تو جبریل نے بھی یہ اعلان کیا یہ خدا کے ہے رسول اللہ ہی اللہ یہ خدا کے ہے رسول اللہ ہی اللہ اللہ ہی اللہ بولو اللہ ہی اللہ اللہ ہی اللہ بولو اللہ ہی اللہ جشن آمد رسول اللہ ہی اللہ سرکار کی آمد مرحبا دلدار کی آمد مرحبا آقا کی آمد مرحبا داتا کی آمد مرحبا سب مل کر بولو مرحبا سب جھوم کے بولو مرحبا اوپر والوں بھی بولو مرحبا ذرا جھوم کے بولو مرحبا ذرا اونچا بولو مرحبا جشن آمد رسول اللہ ہی اللہ بی بی آمنہ کے پھول اللہ ہی اللہ چہرہ مصطفیٰ جب دکھایا گیا چھپ گئے تارے اور چاند شرما گیا چہرہ مصطفیٰ جب دکھایا گیا چھپ گئے تارے اور چاند شرما گیا آمنہ دیکھ کر مسکرانے لگی ہوا مریم بھی خوشیاں منانے لگی اور آمنہ بی بی سب سے یہ کہنے لگی دعا ہو گئی قبول اللہ ہی اللہ